بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آر اے جی کیلیگرافی میں خوش آمدید. اور میرا نام ہے راشد. امید کرتا ہوں ویورز کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, جہاں کہیں بھی ہیں خوش ہوں گے. تو ویورز آج ہم اپنی اس ویڈیو میں بینر لکھیں گے کہ بینر کپڑے کا جو ہوتا ہے وہ کس طرح لکھا جاتا ہے. تو ویورز بینر لکھنے کے لیے ہمیں ہارڈ قلموں کی ضرورت ہوتی ہے, ہارڈ بروش ہوتے ہیں. تو وہ کس طرح سے استعمال کیے جاتے ہیں آج کی اپنی اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ بینر کیسے لکھا جاتا ہے. تو ویورز جو دوست بینر لکھنا چاہتے ہیں وہ قلموں کی پوزیشن کو دیکھیں گے, قلم میں اور برشز کس طرح چلائے جاتے ہیں. تو ویورز بڑھتے ہیں اپنی آج کی اس ویڈیو کی طرف.